الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا اس رب ذوالجلال کے لیے ہی لائق اور مناسب ہیں جو اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا ان سب کا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین اسلام کو انسانوں تک پہنچانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالی کے اس دین کو مکمل اور پوری تفصیل اور وضاحت کے ساتھ انسانوں تک پہنچایا، دین اور دنیا کے جتنے ضروری مسائل مسلمانوں کے لیے انسانوں کے لیے ضروری تھے ان کی وضاحت فرمائی اور اس راہ میں قربانیاں دی، محنت کی، تکلیفیں برداشت کی، مشکلات کا سامنا کیا، لیکن اس دنیا سے جانے سے پہلے اپنی ذمہ داری کو پوری کر گئے، نبھا گئے اور صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گواہی بھی دی کہ آپ نے دین کو پورا پورا پہنچا بھی دیا، اپنی ذمہ داری کو نبھایا اور ہمارے ساتھ خیر خواہی کا تقاضا جو ہو سکتا اسے آپ نے بھرپور طریقے سے پورا فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ،
گزشتہ جو خطبہ جمعہ آپ کے سامنے میں نے دیا تھا، اس خطبے میں میں نے آپ حضرات کے سامنے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام اور مرتبے سے متعلق بہت ساری باتیں رکھی. یہ مسئلہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جلیل القدر صحابہ ہیں ان میں سے ایک ہیں، ان سے متعلق دل میں کھوٹ، دل میں خلل، یہ ہمارے دل میں کسی قسم کا بغض، کسی قسم کی ناراضگی یا کسی بھی قسم کے غلط جذبے کے لیے اگر جگہ رہی تو اس میں حضرت معاویہ کا کوئی نقصان نہیں ہے، اس میں میرے اور آپ کے دین و ایمان کا نقصان ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں سلف صالحین، اہل علم، محدثین کرام، ائمہ عظام، جنہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت کو جانا، پڑھا، دیکھا ہے، حضرت معاویہ کی زندگی بھر کے جو کام تھے، جو بھی کارنامے تھے یا ان سے جو بھی کام ہوئے، ان سب کو وہ جانتے ہیں. تاریخ میں جو جو باتیں ہوئیں، جو حادثات پیش آئے، جو مسائل پیدا ہوئے، ان تمام کے بارے میں آگاہ ہیں. سب سے واقفیت کے بعد بالاتفاق اہل علم نے اس بات کا فیصلہ سنایا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ناراض ہونا یہ خود کے دین و ایمان کو نقصان پہنچانے والی بات ہے. یہ مسئلہ گزشتہ خطبے میں میں نے آپ کے سامنے رکھا. آج حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ایک دو بڑی غلط فہمیاں ہیں جن کی بنیاد پر حضرت معاویہ کے بارے میں لوگ زبان درازی کرتے ہیں یا جن کی وجہ سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، کبھی کھلے الفاظ میں، کبھی ڈھکے چھپے انداز میں حضرت معاویہ کو نشانہ بناتے ہیں، ان سے متعلق اپنی بے اطمینانی کا اظہار کرتے ہیں، ان کے بارے میں عام صحابہ کے مقابلے میں ایک دوسری ہی رائے رکھتے ہیں، جن بنیادوں کو، جن مسائل کو بنیاد بنا کر وہ یہ کرتے ہیں، آج میں آپ کے سامنے ان دو تین مسائل کو سامنے لا کر اہل علم جو ہم سے پہلے گزر چکے ہیں انہوں نے خصوصی طور پہ ان مسائل کے سلسلے میں کیا رائے دی ہے، ان مسائل کے بارے میں آج کے علماء یا آج کے لکھنے بولنے والوں سے پہلے 1400 سال کی ہماری اپنی تاریخ میں علماء نے یہ واقعات پڑھے، سنے، سمجھے، سنایا ہے، روایت کیا، بیان کیا اپنی کتابوں میں، لیکن کیا انہوں نے بھی ان واقعات کو بنیاد بنا کر اس جلیل القدر صحابی کے سلسلے میں کسی قسم کا کوئی اعتراض جتلایا ہے، یا پھر یہ کہ ان لوگوں نے ان واقعات کو صحیح ڈھنگ سے سمجھا، ان کا جو صحیح معنی تھا وہ سمجھا، اور آج کے لوگ اس کا معنی سمجھنے میں غلطی کر رہے ہیں، اس وجہ سے حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں؟ یہ بات آج آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں. میرے بھائیو، عام طور پر یہ سب مسائل ایسے ہیں کہ ان مسائل پہ ایک عام آدمی کو سننے، بولنے، پڑھنے، لکھنے کی ضرورت نہیں. اہل علم کا یہ موقف ہے، کئی اہل علم سے حضرت معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں پوچھا گیا، حضرت عمر ابن عبدالعزیز سے پوچھا گیا، عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ اس کا جواب دیتے ہوئے کہا، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی، وہ آیت اس واقعے پہ پوری فٹ بیٹھتی. حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے کہا کہ وہ ایک ایسی قوم ہے، قد خلت، جو اس دنیا سے جا چکی، لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اگر انہوں نے اچھا کیا ہے تو ان کو اس کا اجر اللہ دینے والے ہیں، اور اگر ان سے کچھ غلط ہوا ہے تو اس کی سزا ان کو ملنے والی ہے، یہ وہ جواب دہی کرنے والے ہیں. ولا تسألون عما كانوا يعملون، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ ان کے اعمال کے بارے میں تم کیا رائے رکھتے ہو، یہ تم سے نہیں پوچھا جائے گا. سلف صالحین نے یہی بات سکھلائی بتلائی ہے کہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہی ہے کہ ان سب واقعات کی تفصیلات میں نہ جائیں، اس لیے کہ ہم پر ہمارے اپنے واجبات، ہماری اپنی ذمہ داریاں، ہمارے اپنے اوپر عائد ہونے والے حقوق اور واجبات کی لمبی تفصیل ہے. ان کو سیکھ کر ان کو اپنا لیں، اپنی زندگی میں اپنے مسائل کو حل کر لیں،
یہ بہت کافی ہے چھ جائے کہ آپ ان مسائل میں دخل اندازی کریں. لوگ جیسے کہتے ہیں نا کہ سڑک میں چراغ جلانے سے پہلے آدمی کوشش کرے کہ اپنے گھر کے اندھیرے کو دور کر لے. اس لیے کہ تم سب سے پہلے اپنے گھر کے ذمہ دار ہو, اپنے نفس کے ذمہ دار ہو, اپنی زندگی کے ذمہ دار ہو. تمہیں اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں جواب دہی کرنا ہے. تمہاری نمازوں کا یہ حال ہے کہ آج اگر تمہیں اپنی نماز کے مسائل کوئی پوچھ لے, تمہیں نہیں پتا کہ کس غلطی کے بدلے میں تمہیں کیا کام عمل کرنا چاہیے. تم سے ایک سجدہ چھوٹ گیا, تم سے نماز کے دوران اگر جو ہے وضو ٹوٹنے کی تفصیلی مسائل پوچھ لیے جائیں وہ نہیں بتا سکتے ہو. پانچ مرتبہ کم از کم نماز پڑھنا واجب ہے, ان کو جانتے نہیں, اس کی تفصیلات تم نے نہیں سیکھی اور گئے ہو تاریخ کے اتنے اہم واقعے پر اپنی زبان کھولنے, اپنی گفتگو کرنے کے لیے. تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو سمجھو, اپنی حیثیت کو پہچانو, اپنے مقام کو پہچانو اور اپنے مسائل کو حل کرو. یہی ایک عام مسلمان کا موقف ہونا چاہیے. سلف صالحین نے یہی عقیدے کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مسلمان کا طریقہ یہی ہونا چاہیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کے سامنے گزشتہ خطبے میں بھی بات رکھی تھی ابتدا ہی میں, کہ کچھ لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے یا پھر اپنے خطبات اور تقریروں کے ذریعے مستقل اس دلیل القدر صحابی کو نشانہ بنائے ہوئے ہیں. اور حیرت اس وقت ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے نوجوان, ہم سے ملنے والے, ہم سے بات کرنے والے, ہم سے پوچھنے والے نوجوان, ایک تو دور کی بات کہ ہم سے پوچھیں, بہت سارے ایسے ہیں ان تقریروں کو, ان بیانات کو, اس گفتگو کو سن کر اپنے آپ کے طور پر یہ طے کر لیتے ہیں کہ حضرت معاویہ کا مقام وہ نہیں تھا جو عام صحابہ کا تھا. اور ان میں سے جو لوگ آ کر ہم سے بات کرتے ہیں ان کی سوچ دیکھ کر تعجب ہوتا ہے. بسا اوقات ان میں سے بعض لوگ حضرت معاویہ کے ساتھ رضی اللہ عنہ کہنے کے لیے تیار نظر نہیں آتے, اور اب آسمان سے یہ فیصلہ سنا چکا کہ رضی اللہ عنہم و رضو عن, جن میں حضرت معاویہ بھی شامل ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا ہے. یہ ہمارے اپنے لوگ ایسے کچھ ادھر ادھر کے لوگوں کی گفتگو سن کر ان صحابہ کے سلسلے میں اپنے دین و ایمان میں خلل کا شکار ہو رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے سامنے اس عنوان پر بولنا ضروری سمجھا گیا اور آپ کے سامنے یہ بات رکھی جا رہی ہے. اور آج میں آپ کے سامنے وہی باتیں لانا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد جو کچھ ہوا اس کے سلسلے میں اہل علم کا موقف کیا تھا. آپ مسلمان, معتبر اہل علم کے جو رائے ہے, معتبر اہل علم کی جو تحقیق ہے, معتبر اہل علم نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں جو موقف اختیار کیا تھا, جو اسٹینڈ لیا تھا, انہوں نے جو تحقیق پیش کی تھی, اس سے زیادہ بڑھ کر آپ تحقیق سامنے نہیں لا سکتے. اس لیے اپنے دین و ایمان کی سلامتی اس میں ہے کہ آپ اسی عقیدے پہ باقی رہیں, اسی رائے, اسی قول پہ باقی رہیں جو سلف صالحین نے اپنے لیے پسند فرمایا, جو اہل سنت والجماعت کا بالاتفاق موقف ہے. اور اس سے اختلاف کرنے والے یا تو رافضی رہے ہیں, یا پھر خوارج رہے ہیں, یا پھر آل بیت سے متعلق ہو تو ناصبی. یہی تین گروہ ہیں, یا تو رافضی, یا پھر خوارج, یا پھر ناصبی جو آل بیت سے دشمنی رکھتے ہیں. یہی تین گروہ ہیں, ان تینوں گروہوں میں سے کوئی ہوتا ہے جو کسی بھی صحابی سے متعلق اپنے دل کے اندر کسی قسم کا کھوٹ رکھتا ہے. آپ اس حقیقت کو سمجھیں اور اپنے دین و ایمان کی حفاظت کر سکیں. میرے بھائیوں, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں کئی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی. یہ وہ صحابی ہیں جن کے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاتبین وحی میں شامل فرمایا, جن کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن لکھوا کر محفوظ کرواتے تھے. کاتبین وحی یعنی قرآن مجید اللہ کے نبی پہ اترتا تھا, اللہ کے نبی اپنے صحابہ کو سناتے, اور کچھ صحابہ, بعض مورخین نے لکھا تقریباً 40 کی تعداد تھی, اور لکھا ان میں سے بھی بہت کم صحابہ ایسے تھے جن سے مستقل اللہ کے نبی لکھوایا کرتے تھے. حضرت معاویہ ان میں شامل ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے لکھنے کی ذمہ داری کے لیے حضرت معاویہ کا انتخاب کیا. سبحان اللہ, جس صحابی کو نبی اللہ تعالیٰ کی وحی قرآن مجید کو لکھ کر محفوظ کر لینے کے لیے منتخب فرمائے, اس سے ناراضگی کا اظہار کرنا یہ کتنے بڑے جو ہے خطرے کی بات ہے. اور کتنا بڑا سوال ہم نبی کے انتخاب پہ لگا رہے ہیں, کتنا بڑا سوال ہم قرآن مجید جو لکھا گیا حضرت معاویہ کے ذریعے بھی ان پر کتنا بڑا سوال ہم اور آپ لگانے جا رہے ہیں, کتنا بڑا سوال کھڑا کرنے جا رہے ہیں. میں نے آپ کے سامنے بات بتائی تھی کہ حضرت معاویہ وہ صحابی ہیں کہ حضرت ابوبکر نے اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد
جب فتوحات کا سلسلہ جنگوں کا زمانہ تھا, ملک شام کے علاقے میں حضرت یزید ابن ابی سفیان جو ان کے اپنے بھائی ہیں, حضرت معاویہ کے بھائی ہیں یزید ابن ابی سفیان, ان کے ساتھ حضرت معاویہ کو ابو بکر نے لگا دیا, ان کی زیر نگرانی فتوحات میں شریک رہے. پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا, یزید ابن ابی سفیان وفات پا گئے, انتقال کر گئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک شام کا گورنر ان کو مقرر فرمایا. آپ جانتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر افراد کو پرکھنے, صلاحیتوں کو پہچاننے اور لوگوں کے دین و ایمان کے سلسلے میں کتنی گہری نظر حضرت عمر ابن خطاب کی تھی. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی آدمی ذرا اونچ نیچ کا شکار ہوتا اس پر کتنی سختی سے گرفت کیا کرتے تھے سب کو پتا ہے, لیکن حضرت عمر نے خود اپنی زندگی میں حضرت معاویہ کو گورنر مقرر کیا اور ان سے راضی رہے, پوری زندگی راضی رہے, یہاں تک کہ حضرت عمر انتقال کر گئے, حضرت معاویہ ملک شام کے گورنر کی حیثیت سے باقی رہے. پھر حضرت عثمان کا دور آیا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس انتخاب کو برقرار رکھا, ساتھ ہی مزید کچھ علاقے جو ملک شام سے جڑے ہوئے بعد میں فتح بھی ہوئے تھے وہ سارے کے سارے علاقے حضرت معاویہ کی گورنری میں دے دے. حافظ امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز حکومت کے بارے میں ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی زبردست حکومت کی, کہ ان کی حکومت میں ایک بھی آدمی ایسا نہ ہوا جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حجو کرے یا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کسی قسم کی غلط بیانی کرے یا ان کے بارے میں زبان درازی کرے. اتنی مثالی حکومت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی, یہ امام ذہبی کی گواہی. نہ صرف یہ کہ گورنر تھے, اتنے اچھے گورنر, اتنے اچھے منتظم اور لوگوں کے ساتھ عدل و انصاف کرنے کے معاملے میں اس قدر زیادہ اچھی انسان تھے کہ ان کی حکومت کی مثال بعض صحابہ نے دی. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک مرتبہ کہا کہ میں نے معاویہ بن ابی سفیان سے زیادہ بردبار انسان نہیں دیکھا. کسی نے حضرت عمر عبداللہ ابن عمر سے فوراً پوچھا, کہا عبداللہ ابن عمر سے فوراً کہ عبداللہ ابن عمر کیا آپ ابو بکر کو نہیں دیکھے, کیا آپ نے ابو بکر صدیق کو نہیں دیکھا, ان کو دیکھنے کے بعد بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ معاویہ سے زیادہ بردبار انسان میں نے نہیں دیکھا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں نے ابو بکر کو دیکھا ہے, ابو بکر معاویہ سے بہتر تھے, لیکن اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بردباری میں, معاملات میں, حلم کے اندر حضرت معاویہ بن ابی سفیان جیسا انسان میں نے نہیں دیکھا. یہ جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر کی گواہی ہے, اور آپ کو یہ بات بتاؤں, سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ جو عشرہ مبشرہ میں سے, اور حضرت عمر نے اپنی زندگی کے بعد جن چھ لوگوں کو منتخب کیا تھا کہ ان میں سے کوئی بھی خلیفہ ہو سکتا ہے, ان میں حضرت سعد ابن ابی وقاص شامل ہیں. وہ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ کے بارے میں گواہی دیتے ہوئے کہا کہ میں نے عثمان کے بعد, سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں, میں نے حضرت عثمان کی زندگی کے بعد معاویہ بن ابی سفیان سے زیادہ حق کے مطابق فیصلہ کرنے والے انسان کو نہیں دیکھا. یہ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گواہی ہے. میرے بھائیوں, بات یہ ہے کہ لوگوں نے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نشانہ بنایا تو اس کی کچھ وجوہات, کچھ بنیادوں, کچھ چیزوں کو انہوں نے بنیاد بنایا. سب سے پہلی بنیاد میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں, اس مسئلے کو انہوں نے بنیاد بنایا کہ حضرت معاویہ کی حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنگ ہوئی, حضرت علی کی حضرت معاویہ سے جنگ ہوئی. جنگ صفین کا واقعہ. اب اس جنگ کی بنیاد پر حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کے نام پر اور ان کی آڑ لے کر حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن و تشنیع کر کے تیر چلاتے ہیں, ان پر اعتراض کرتے ہیں. بھائیو, میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں, جنگ صفین ہوئی لیکن یہ جنگ صفین کسی کی ذاتی لڑائی نہیں تھی,
نہ علی اپنی ذات کے لیے لڑ رہے تھے، نہ حضرت معاویہ اپنی ذات کے لیے لڑ رہے تھے، نہ حضرت علی کرسی کے لیے لڑ رہے تھے، نہ معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرسی کے لیے لڑ رہے تھے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اور ان سے پہلے اور بعد کے اہل علم میں سے کئی ایک نے یہ بات لکھی، کئی ایک نے یہ بات لکھی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی سے اختلاف اس مسئلے پہ کر رہے تھے کہ قاتلین عثمان جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا ان کے خون کا بدلہ فوراً لیا جانا چاہیے۔ حضرت علی کی رائے یہ تھی کہ ابھی خون کا بدلہ لوں گا انتشار اور بڑھے گا، ہو سکتا ہے یہ لوگ اور بغاوت پہ اتر آئیں، اس لیے سارے لوگ میری بیعت کر لیں، میری حکومت میں آ جائیں، بعد میں جا کر جب طاقت مل جائے گی تو میں سب سے بدلہ لوں گا۔ لیکن حضرت معاویہ کو لگتا تھا ایک مرتبہ اگر بیعت کر لیں گے پھر حضرت علی کے حکم کو مان کر خاموش رہ جانا پڑے گا، اس طرح حضرت عثمان کا خون ضائع جائے گا، ایک خلیفہ کا خون ضائع جائے گا، نبی کے داماد کا، دو دو بیٹیوں کے داماد کا خون ضائع جائے گا، اور حضرت معاویہ کے خاندانی ہونے کے حوالے سے میں جن کا ذمہ دار ہوں میرے اپنے مقتول کا خون ضائع جائے گا۔ اسی لیے حضرت معاویہ اس معاملے پہ جنگ کر رہے تھے۔ اسی لیے اہل علم نے بالاتفاق اہل سنت والجماعت کا یہ موقف ہے کہ جنگ جمل جنگ صفین دونوں کے اندر جو جنگ ہوئی اس میں صحابہ دونوں طرف سے مجتہد تھے، ان میں صحیح موقف حضرت علی کا تھا، صحیح موقف حضرت علی کا تھا جنگ جمل میں بھی جنگ صفین میں بھی، لیکن جو صحابہ مقابلے میں تھے، جو صحابہ میدان جنگ تک آئے جنگ ہوئی بھی، یا دو لوگ جو صحابہ آئے تھے، ان صحابہ کے بارے میں اہل علم کا یہ اتفاق ہے وہ سب کے سب مجتہد تھے، اور مجتہد گنہگار نہیں ہوا کرتا، وہ اگر غلطی پر بھی ہو، وہ اپنے اجتہاد میں غلطی کر رہا ہو، تب بھی کم از کم ایک اجر کا ایک ثواب کا وہ مستحق قرار دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں اہل سنت والجماعت نے، سلف صالحین نے یہ موقف، یہ اسٹینڈ رکھا ہے کہ صحابہ کے درمیان یہ جتنے اختلاف ہوئے اور ان اختلاف کے تناظر میں چاہے حضرت علی نے حضرت معاویہ کے بارے میں کچھ کہا ہو یا حضرت معاویہ نے حضرت علی کے بارے میں کچھ کہا ہو، جو بھی انہوں نے کہا ان سب میں وہ مجتہد تھے، وہ دنیا دار نہیں تھے، وہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے کرسی کے لیے لڑنے والے لوگ نہیں تھے، وہ دونوں کے دونوں مجتہد تھے۔ یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں سلف صالحین نے عقیدے کے باب میں داخل کی، اور وہ حدیث یہ ہے، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کا تذکرہ کیا، خوارج کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ خوارج اس وقت ظاہر ہوں گے، یہ خوارج ایک فرقے ایک گروپ کی شکل میں اس وقت ظاہر ہوں گے جب مسلمانوں کے درمیان افتراق ہوگا، گروہ بن گئے ہوں گے۔ اللہ کے نبی نے کہا مسلمان آپس میں بٹ چکے ہوں گے، ایسے موقع پہ خوارج کا فرقہ نکلے گا۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا دیکھو، نبی نے ہر بات کی طرح یہاں بھی ہماری رہنمائی فرمائی کہ ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اور جب یہ خوارج آئیں گے تو جو بٹے ہوئے دو گروہ مسلمانوں کے ہوں گے، اول الطائفتین بالحق، ان دونوں کے اندر جو حق سے زیادہ قریب ہوگا، جو حق سے زیادہ قریب ہوگا وہ اس خوارج کے فرقے سے لڑائی لڑے گا۔ اور آپ جانتے ہیں ان خوارج کے خلاف حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے لڑائی لڑی تھی۔ اسی حدیث کی بنیاد پر اہل سنت کا یہ موقف ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مسئلے میں، جو جنگ صفین جس کے نتیجے میں پیش آئی، جنگ جمل جس مسئلے میں پیش آئی، وہ حضرت عثمان کے خون کا بدلہ ابھی لینا چاہیے کہ بعد میں اسے مؤخر کرنا چاہیے، یہ جو اجتہاد تھا اس میں حضرت علی حق سے زیادہ قریب تھے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کے طور پہ پہلے ہی بتا دیا تھا۔ ایک بات تو یہ ہوئی، اور اہل علم نے اسی حدیث سے یہ بھی بیان کیا، اللہ کے نبی نے ایک کو حق پرست اور دوسرے کو باطل پرست نہیں کہا۔ اللہ کے نبی نے ان دونوں گروہوں میں سے یہ نہیں کہا کہ ایک حق پرست ہوگا دوسرا باطل پرست ہوگا۔ اللہ کے نبی نے کہا اول الطائفتین بالحق، حق سے قربت رکھنے والے، یعنی حق سے تعلق دونوں کا ہے لیکن دونوں میں سے ایک کا تعلق زیادہ ہے۔ بات وہی جسے اہل سنت نے یوں کہا کہ دونوں کے دونوں مجتہد تھے، دونوں کے دونوں اپنے دین کی خیر کا ہی یا یوں اپنی ذمہ داری سمجھ رہے تھے، ایک حق سے زیادہ قریب تھے،
دوسرے کے پاس حق تھا لیکن اجتہاد کی حد حق تک تھا، نتیجے میں وہ صحیح نتیجے تک نہیں پہنچے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے ہوتے ہوئے پھر کسی انسان کو اس بات کی اجازت نہیں ملتی کہ جنگ جمل یا جنگ صفین کو بہانہ بنا کر ان صحابہ کے سلسلے میں، چاہے حضرت علی کے حق میں، چاہے حضرت معاویہ کے حق میں، یا کسی بھی صحابی کے سلسلے میں کسی قسم کا غلط تبصرہ کرے، دنیا دار کہے، رشتہ داروں اور اقربا پروری کا الزام لگائے، یا پھر جو کسی بھی قسم کی جانبداری اور عصبیت کے الزام لگائے، کسی انسان کو اس کی اجازت ہرگز نہیں مل سکتی. یہ اللہ کے نبی کی حدیث کی روشنی میں سلف صالحین کا بالاتفاق موقف ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، خود حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کیا تھی. کسی نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یہ جو لوگ آپ کے خلاف لڑ رہے ہیں، جنگ جمل کے اندر جو لوگ لڑ رہے تھے، حضرت عائشہ، طلحہ اور زبیر کے بارے میں، کہا یہ لوگ جو لڑ رہے تھے کیا ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلاف جن لوگوں نے جنگ لڑی ہے، خود ان کے بارے میں حضرت علی کی رائے کیا تھی، خود حضرت علی کی رائے کیا تھی جو صاحب معاملہ ہیں؟ حضرت علی نے جواب دیتے ہوئے کہا، قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی، کہا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ. اللہ نے جنتیوں کی یہ صفت بیان فرمائی کہ تمام جنتیوں کو اللہ تعالیٰ دلوں کی ناراضگیاں نکال کر سب کے دلوں سے ایک دوسرے کے لیے جو ناراضگی ہو سکتی جو دنیا میں تھی، یا ایک دوسرے کو لے کر کوئی غلط فہمی تھی جو بھی تھی، اللہ تعالیٰ سب کے دلوں سے وہ ناراضگی نکال دیں گے اور سب کو جنت میں ایسے داخل کریں گے کہ وہ تخت پر آمنے سامنے بیٹھ کر ہنسی خوشی ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوں گے. حضرت علی نے یہ آیت کریمہ پڑھی، یہ آیت پڑھی اور آیت پڑھ کر کہا کہ میرا جن سے اختلاف ہے ان کے اور میرے اپنے بارے میں، میرا خیال یہ ہے کہ یہ آیت اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے میں نازل کی ہے، یا ہم اس آیت کے مصداق ہیں، یعنی وہ بھی جنتی ہیں میں بھی جنتی ہوں. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خود اپنا فیصلہ. بھائیو آپ بتاؤ، حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنی طرف سے اتنا واضح جواب اگر دے دیں، اتنا واضح جواب اگر حضرت علی دے دیں، تو اس کے بعد کیا پھر کسی آدمی کو اس بات کی اجازت ہے کہ حضرت معاویہ کو دنیا دار کہے، حضرت عائشہ کے بارے میں کسی قسم کی غلط جواب غلط بیانی کرے، یا پھر حضرت طلحہ کے بارے میں، یا حضرت زبیر ابن عوام کے بارے میں، یا حضرت عمرو ابن عاص کے بارے میں، حضرت ابو موسیٰ اشعری کے بارے میں، حضرت عبداللہ ابن عباس کے بارے میں، یہ وہ صحابہ ہیں جو ان معاملات کے اندر داخل تھے، جن کا ان معاملات سے تعلق تھا، کہ ان میں سے کسی کے بارے میں کوئی غلط بات کسی کے دل میں جگہ پا سکتی ہے؟ اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی کوئی گنجائش نہیں نکلتی، اس کی کوئی گنجائش نہیں نکلتی کہ کوئی شخص ان صحابہ کے بارے میں کسی بھی قسم کی ناراضگی کا اظہار کرے. اور آپ کو بتاؤں، یہ بات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ رائے صرف اہل سنت کی کتابوں میں نہیں، شیعوں اور رافضیوں کی کتابوں میں تک یہ باتیں لکھی ہوئی، شیعوں اور رافضیوں کی کتابوں کے اندر تک یہ بات لکھی ہوئی ہے. نہج البلاغہ شیعوں کی بڑی مشہور کتاب سمجھی جاتی ہے، نہج البلاغہ کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے معاویہ وغیرہ سے لڑائی کی تو آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت علی نے جو کہا وہ کیا تھا؟ حضرت علی نے کہا کہ ہم نے جو معاویہ سے لڑائی کی، فی دم عثمان، حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لیا جانا چاہیے کہ نہیں لیا جانا چاہیے، فوری طور پر مؤخر کر کے بعد میں لیا جانا چاہیے؟ اس مسئلے پہ اصل میں ہماری اور معاویہ کی لڑائی ہوئی تھی، شیعوں کی کتابوں میں تک یہ بات لکھی ہوئی ہے، حضرت علی کی گواہی ہے. حضرت علی نے کہا ہے کہ میرا معاویہ سے اگر اختلاف ہوا ہے، میرا معاویہ سے اگر کوئی جھگڑا یا کوئی ناراضگی یا کوئی مسئلہ ہوا ہے، تو اس مسئلے کی بنیاد یہ ہے کہ حضرت معاویہ اور میں اس مسئلے پہ اصل میں اختلاف کر رہے تھے کہ حضرت عثمان کے خون کا بدلہ فوراً لینا چاہیے کہ نہیں لینا چاہیے. میرے بھائیوں، اسی لیے سلف صالحین نے ان واقعات کو بھی دیکھا، وہ جانتے ہیں کہ باقاعدہ جنگ تک کی نوبت آئی تھی، تقریباً 10 دن تک جنگ چلی تھی اور جنگ صفین، لیکن اس سب کے باوجود اہل سنت نے بالاتفاق، اہل سنت نے بالاتفاق عوام الناس کے لیے، علماء کے لیے، طلباء کے لیے، سب کے لیے یہی فیصلہ سنایا ہے کہ یہ ایک ایسا میدان ہے کہ اس میدان میں آدمی داخل ہونے کے بجائے سب سے رضامندی کا اظہار کر کے خاموشی اختیار کرے، یہی صحیح موقف ہے. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ
عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا حضرت معاویہ اور حضرت علی کی اس جنگ کے بارے میں, کسی نے پوچھا حضرت علی اور حضرت معاویہ کی اس جنگ کے بارے میں, بڑی پیاری بات حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے کہی. کیا کہا؟ کہا تِلْكَ دِمَاءٌ طَهَّرَ اللَّهُ أَيْدِيَنَا مِنْهَا, کہا کہ جو خون ان جنگوں کے اندر بہا تھا اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو اس سے آلودہ ہونے سے بچا لیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس زمانے میں رکھا نہیں, پتا نہیں اگر ہوتے تو ہم ادھر یا ادھر ہوتے اور جنگ کے اندر کسی نہ کسی کا خون ہمارے ہاتھ سے بہ جاتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں مبتلا نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو ان کے خون سے آلودہ ہونے سے بچا لیا. تِلْكَ دِمَاءٌ, وہ ایسے خون ہیں کہ طَهَّرَ اللَّهُ أَيْدِيَنَا مِنْهَا, کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو ان خون سے آلودہ ہونے سے بچا لیا. فَلِمَاذَا لُنَلْطِخُ أَلْسِنَتَنَا بِهَا, جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو آلودہ ہونے سے بچا لیا ہے, اب زبان کھول کر کمنٹ کر کے ان پر تبصرے کر کے اپنی زبانوں کو کیوں ہم آلودہ کریں, اپنی زبانوں کو کیوں ہم آلودہ کریں, اس واقعے پر زبان کھول کر ہم کیوں کی کوئی بات کہیں. سبحان اللہ, سلف صالحین کی دین کی سمجھ کتنی زیادہ گہری تھی, دین کی سمجھ ان کی کتنی گہری تھی. وہ جانتے تھے کہ یہ وہ مسائل ہیں جن میں صحابہ مجتہد تھے, اور مجتہد کو ایک مرتبہ اگر غلطی ہو بھی جائے, مجتہد سے اگر اجتہاد میں غلطی ہو بھی جائے, تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی اس کی گرفت ہونے کے بجائے کم از کم ایک اجر ملے گا, اور اگر صحیح نتیجے تک پہنچے تو اسے دگنا اور ڈبل اجر اللہ تعالیٰ دیں گے. جب یہ شریعت اسلامیہ کا فیصلہ اور صحابہ کے بارے میں یہ موقف ہے, تو پھر اس کے بعد اس واقعے صفین کو یا جنگ کے معاملے کو آپس میں ایک دوسرے سے جوڑ کر دیکھنا اور صحابہ کو نشانہ بنانا, اس کی کہاں اجازت مل سکتی ہے. میں آپ کو بتاؤں, خود حضرت علی کی رائے آپ نے سنی, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کیا تھی؟ حضرت معاویہ کی رائے یہ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فیصلہ غلط ہے کہ خون کا بدلہ اب نہیں لیں گے بعد میں لیں گے. وہ حضرت علی کو اپنی رائے میں غلط مانتے تھے, وہ اپنی رائے میں غلط مانتے تھے, اور اسی کے نتیجے میں مختلف صحابہ سے اکثر کہا کرتے تھے کہ آپ لوگ کیوں میرا ساتھ نہیں دیتے, کیوں حضرت علی کی رائے کو ان کو غلط نہیں مانتے, میں حق بات کا مطالبہ کر رہا ہوں, میں خون کا بدلہ لینے کی بات کر رہا ہوں, خلیفہ کے خون کی بات کر رہا ہوں, حضرت عثمان کے خون کی بات کر رہا ہوں, کیوں میرا ساتھ نہیں دیتے. دوسرے صحابہ سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے موقف کے لیے, اپنے سٹینڈ کے لیے اکثر مطالبہ کیا کرتے تھے, لیکن اس کے باوجود مورخین نے یہ بات لکھی ہے کہ جس وقت حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا, حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا, آپ کو پتا ہے خوارج نے بیک وقت اس وقت مسلمانوں کے تین بڑی شخصیتوں کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت معاویہ کو اس سے بچا لیا, لیکن حضرت علی شہید ہو گئے تھے. جب حضرت علی کی شہادت کی خبر حضرت معاویہ کے پاس پہنچی کہ حضرت علی کو شہید کر دیا گیا, تو حضرت معاویہ بیٹھ کر رونے لگے, حضرت معاویہ بیٹھ کر رونے لگے. یہ وہ صحابی ہے زندگی بھر ان سے اختلاف کرتے رہے, کہتے رہے کہ آپ کی یہ رائے صحیح نہیں کہ آپ خون کا بدلہ بعد میں لیں گے, خون کا بدلہ فوراً لینا چاہیے, اسی بنیاد پر ان سے جنگ بھی لڑی, اسی بنیاد پہ صحابہ کو اپنا ہم خیال بنانے کی کوشش بھی کرتے رہے, لیکن اس سب کے باوجود جب حضرت علی کی انتقال کی شہادت کی خبر پہنچی, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ کر رونے لگے. ان کی بیوی نے حضرت معاویہ سے کہا کہ آپ روتے کیوں ہیں, زندگی میں تو آپ کی ان سے لڑائی تھی, زندگی میں تو آپ ان سے جنگ تک کر بیٹھے تھے, آج ان کی وفات پہ رونے کی کیا بات ہے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو مخاطب کرتے ہوئے جو بات کہی وہ پتا دیتی ہے کہ حضرت معاویہ کا دل حضرت علی کے لیے کتنا صاف تھا. وہ کہتے ہیں کہ انت لا تدری, اے اللہ کی بندی, تجھے پتا نہیں ہے کہ آج امت کو علم فضل اور دین کی سمجھ کے کتنے بڑے خزانے سے محرومی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. علی کا انتقال ہوا ہے, یہ امت پہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے. آج اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فضیلت والا انسان اٹھا لیا گیا, آج ایک بہت بڑا عالم اٹھا لیا گیا, اور آج دین کی گہری سمجھ رکھنے والا ایک جلیل القدر انسان اٹھا لیا گیا. امت پر, لوگوں پر کتنی بڑی مصیبت آئی ہے, آج یہ سوچ کر میں رو رہا ہوں. یہ حضرت علی ابن طالب کے بارے میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے تھی. میرے بھائیو, معاملہ کیا ہے؟ افسوس اس کا ہے کہ آج ہماری اور آپ کی زندگی میں دنیا داری بہت ہے, ہمارے دل صاف نہیں, ہم کینہ پرور لوگ ہیں, ہمارے اپنے دلوں کے اندر
وہ پاکیزگی کا احساس شاذ و نادر شاید پیدا ہوتا ہوگا. آج ہمارا اور آپ کا سماج بگڑا ہوا ہے، ہمارا ماحول بگڑا ہوا ہے، لوگ پیسے کے لیے، نام کے لیے، عہدے کے لیے، مقام کے لیے اور اپنی شان و شوکت کے لیے ایک دوسرے کو سرے بازار ننگا کرنے میں بھی، چاہے جھوٹ کے سہارے، چاہے جو ہے اپنی طرف سے من گھڑت باتوں کے ذریعے ایک دوسرے کو بدنام کرنے کے لیے کوئی لمحہ نہیں چھوڑتے ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ آج کے دور میں جینے والے، یہ لکھنے والے، یہ بولنے والے، یہ پڑھنے والے صحابہ کے زمانے کو بھی اپنا زمانہ سمجھتے ہیں، صحابہ کے زمانے کو بھی اپنا زمانہ سمجھتے ہیں. اس لیے ان کے درمیان کی باتیں، جن باتوں کی اتنی ساری تفصیل ہے، ان باتوں کو بھی اپنے زمانے جیسے اختلافات سمجھتے ہیں. یقین مانے اگر آج کے لوگ صاف دلی کے ساتھ پہلے اس سماج اور اس معاشرے کو پہچانے، اس زندہ اس سماج صحابہ کی اس نسل کو پہچانے، وہ کیسے ایمان والے تھے، کیسے ان کے دل تھے، کیسا ان کا ایمان تھا، کیسے اچھے لوگ وہ تھے، اگر وہ پڑھیں گے سمجھ میں آئے گا بڑے لوگوں کی باتیں بھی بڑی ہوا کرتی ہیں. یہ جو بازار کی سطح کے لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ بڑے لوگوں کی بات نہیں سمجھ سکتے، اور اگر وہ لوگ نہیں سمجھتے تھے اپنی طرح سب کو بازار کی سطح پہ لا کے دیکھنا چاہتے ہیں تو خلل ان شخصیتوں میں نہیں، خلل ان شخصیتوں کے معاملات میں نہیں، یہ ہمارے اور آپ کے دور کے ان لوگوں کے اندر ہے جن کی سوچ سطحی ہے، جن کا مزاج عامیانہ ہے، جن کی اپنی زندگی خود صاف دلی میں کا شکار، صاف دلی ان کے اندر نہیں پائی جاتی. آج کے بگڑے زمانے میں ان اچھے لوگوں کے معاملات کو سمجھنے کی کوشش کرو گے تو یہی سب شر و فساد جنم لے گا کہ جس کے نتیجے میں صحابہ کے سلسلے میں زبان درازی کرنے جاؤ گے. سبحان اللہ. میرے بھائیو، میں آپ کو یہ بات یاد دلانا چاہوں گا، میں نے گزشتہ خطبے میں بھی آپ کے سامنے کہی تھی، لوگ حضرت معاویہ کے بارے میں کچھ نہ کچھ کہتے ہیں لیکن حضرت عمر ابن عبدالعزیز کی بڑی تعریف کرتے ہیں. معافہ ابن عمران کے بارے میں، معافہ ابن عمران سلف صالحین میں سے ایک شخصیت گزری، ان کے بعد سامنے کسی نے پوچھا کہ حضرت معاویہ اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، کون بہتر تھے؟ تو حضرت معافہ ابن عمران نے ایک مرتبہ تو یہ کہا کہ ایک صحابی، معاویہ صحابی اور عمر ابن عبدالعزیز تابعی ہیں، ایک تابعی کا ایک صحابی سے کیا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ اور دوسری مرتبہ جو بات کہی، گزشتہ خطبے میں اس روایت کو نقل کرنے میں مجھ سے ہلکی سی چھوک ہوئی، آج پھر دہرا رہا ہوں اس بات کو، حضرت معافہ ابن عمران نے، معافہ ابن عمران نے کہا کہ ایک معاویہ کے مقابلے میں عمر ابن عبدالعزیز تو کیا 600 عمر ابن عبدالعزیز بھی ملا کر معاویہ کی برابری نہیں کر سکتے. گزشتہ خطبے میں میں نے 60 کہہ دیا تھا، وہ 60 نہیں، معافہ ابن عمران نے کہا 600 عمر ابن عبدالعزیز بھی مل کر ایک معاویہ بن ابی سفیان کی برابری نہیں کر سکتے. میرے بھائیوں، سلف صالحین کے یہ وہ جلیل القدر اہل علم ہیں جو حضرت معاویہ کو بھی جانتے ہیں، حضرت علی سے ان کے اختلاف کو بھی جانتے ہیں، اور زندگی بھر حضرت معاویہ جو یہ کوشش کرتے رہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے اس اجتہاد میں غلط مانے، وہ سب جانتے ہیں، لیکن جاننے کے باوجود وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ معاویہ کون ہے، ان کے بارے میں اسلامی شریعت میں کیا کیا گواہیاں آئی ہیں، ان کے بارے میں سلف صالحین نے سارے واقعات کو دیکھنے کے بعد جو اسٹینڈ لیا ہے اس سے بہتر موقف میرا اور آپ کا نہیں ہو سکتا. میرے بھائیو، بات بہت لمبی جائے گی، میں نے جیسے کہا کہ حضرت معاویہ سے ناراضگی کے جو اسباب ہیں ان اسباب کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا. ایک ہی سبب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا اور اس کی وضاحت کی، اتنے میں آج کے خطبے کا وقت ختم ہوا. میں اگلے خطبے میں انشاءاللہ باقی ایک دو اور سبب ہیں اور بڑے اہم سبب ہیں اور ان کا تذکرہ بہت ضروری ہے، ورنہ بہت سارے بھائی ایسے ہیں جو تاریخ کی کتابوں کا نام دے کر، کتابوں کے حوالے کا نام لے کر سمجھتے یہ ہیں کہ ایسے حوالے دینے والے تحقیق کی بات کر رہے ہیں اور یہ سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ تحقیق نہیں کرتے ہیں. تاریخی کتابوں سے کوئی ایک روایت دو روایت لے کر لوگوں کو سنانے لگتے ہیں، وہ تحقیق کی باتیں نہیں، ان کی وضاحت کرنی ضروری ہے. اگلے خطبہ جمعہ کے اندر انشاءاللہ باقی جو اس موضوع کی باتیں ہیں ان کو میں آپ کے سامنے مکمل کروں گا. آج جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ صرف یہ کہ جو لوگ حضرت معاویہ کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں، ان کی شان میں کسی بھی قسم کی گستاخی کرتے ہیں، ان کے سلسلے میں کسی بھی قسم کا غلط تبصرہ کرتے ہیں، وہ کیوں کرتے ہیں؟ ایک وجہ یہ جنگ صفین ہے، اور آپ نے دیکھا اس جنگ کی حقیقت کیا تھی، اور آپ نے دیکھا اس جنگ کے بارے میں خود حضرت علی کی رائے کیا تھی، آپ نے دیکھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اسے حق پرست اور باطل پرست لوگوں کی لڑائی نہیں قرار دیا، آپ نے یہ دیکھا کہ سلف صالحین نے اس جنگ کے سلسلے میں اہل سنت والجماعت کے لیے کیا موقف منتخب کیا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم
یا تو ان مسائل سے اپنے آپ کو دور رکھیں کہ آپ کے اوپر فرض نہیں واجب نہیں کہ آپ یہ ساری تفصیلات جان کر ایمان لائیں تبھی نجات ہوگی، ضروری نہیں، لیکن اگر کوئی بات ایسی آپ کے علم میں آتی ہے تو پہلے یہ جان لیں کہ کون سی رائے اہل سنت کی ہے، کون سی رائے اہل بدعت کی ہے۔ یاد رکھیں، میں یہ بات پھر دہراؤں، صحابہ کے سلسلے میں ان کو تان و تشریح کرنا اور ان کے بارے میں غلط بیانی کرنے کا جو موقف تھا، یا تو شیعہ کا تھا یا پھر خوارج کا تھا یا آل بیت میں سے جو صحابہ ان کے لیے، تو پھر ناسبی جو لوگ تھے ان کا طریقہ تھا، اہل سنت میں سے کوئی صحابہ کے سلسلے میں ان کی نیتوں پہ حملے کرنا، ان کو دنیا دار بتانا، ان کو جو ہے الٹی سیدھے الزامات لگانا یا ان کے سلسلے میں تبصرے کرنا، یہ اہل سنت کا موقف اور ان کا طریقہ کبھی نہیں رہا ہے۔ بھائیو، میں اپنی بات کو آج یہاں پر روکتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس جلیل القدر صحابی کی محبت کو اپنے دل میں ہمیشہ زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت علی و معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما اور ان کے ساتھ جو بھی صحابہ تھے، سب صحابہ سے راضی رہنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام صحابہ سے محبت، تمام صحابہ سے عقیدت اور تمام صحابہ کو اپنے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کا اسوہ اور نمونہ سمجھ کر ان کی عزت و احترام اور ان کی توقیر کرنے اور ان کے نقش قدم پر اپنے آپ کو چلانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.